اس کے بعد ان کا دوسرا سوال دوسرے کمنٹ میں سوال ہے السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اگر کوئی بچے کی چھٹی کی دعوت دے تو کیا اس میں جانا چاہیے دیکھیں یہ ساری چیز رسمیں اور رسموں سے ممکن ہر ممکن کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اس میں شریک نہ ہوا جائے اگر آپ نہیں جاتے ہیں اور آپ کے نہ جانے سے کوئی نقصان نہیں ہے آپ کا تو نہ جائیں لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ گھر بگڑ جائے گا فتنہ پھیلے گا تو پھر یہ ہے کہ کسی طرح سے کوشش تو یہی کریں کہ نہ جائیں لیکن اگر اس سے فتنے کا اندیشہ ہو تو پھر یہاں وہاں چلے جائیں اور اپنی حاضری دے کر بس آ جائیں وہاں پر نہ بیٹھیں شریک نہ ہوں کہ یہ چیز ہمیں پسند نہیں ہے لیکن آپ سے رشتہ رکھنا تھا برقرار بس اس لیے ہم آ گئے اور ہم چاہ رہے ہیں بس یا بہتر یہی کہ نہ جائیں اس کے بعد بھائی شاہد جمال انصاری سوال کر رہے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمد للہ اسی صاحب آپ سے سوال ہے کہ کیا میسیج میں سبحان اللہ الحمد للہ ماشاء اللہ لکھ کر بھیج دیں تو کیا لکھنے کا ثواب بھی ملتا ہے فرشتے ثواب لکھتے ہیں بتائیں دہلی مصطفیٰ سے جی امید تو یہی اللہ تعالیٰ کی ذات سے جب آپ بولتے ہیں تو آپ کو ثواب ملتا ہے لکھنے پر بھی انشاءاللہ آپ کو ثواب ضرور ملے گا